रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, यूं तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जन्नत इंसानों और बिलखुसूस मुसलमानों के लिए बनाई है, मगर बाज़ रिवायात के मुताबिक दुनिया की तारीख में कुछ ऐसे मखसूस जानवर भी गुजरे हैं जो अल्लाह के मुकर्रब बंदों के साथ निस्बत की वजह से कल बरोज़ महशर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से जन्नत में दाखिल किए जाएंगे। नाजरीन, कौन से 10 जानवर किस वजह से और क्यों जन्नत में जाएंगे, यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। और आज हम आपको जन्नत में दाखिल किए जाने वाले 10 जानवरों के हवाले से मुकम्मल मालूमात फराहम करेंगे। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, इस्लामिक हिस्ट्री और बिलुमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहेंगी। नंबर 1, हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी अल कस्वा। नाज़रीन, कस्वा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी का नाम था। ये वही ऊँटनी थी जिस पर सवार होकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना मुनव्वरा की जानिब हिजरत फरमाई थी। यही वो ऊँटनी भी है जिसके ऊपर मैदान अरफात में वाक़े एक पहाड़ जबल रहमत, जिसे जबल अरफा भी कहा जाता है, में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुज्जतुल विदा के मौका पर खिताब किया था। मैदान अरफात में जिस जगह ये ऊँटनी खड़ी हुई थी वहां एक सफेद लो नसब है। नाज़रीन, रिवायात के मुताबिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कस्वा से बड़ी मोहब्बत करते थे और कल बरोज़ क़यामत जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शान और शौकत के साथ जन्नत में दाखिल होंगे तो आप अपनी इसी ऊँटनी कस्वा पर सवार होंगे। यूं आपसे निस्बत की वजह से सबसे पहले जन्नत में दाखिल होने वाला जानवर अल कस्वा ऊँटनी होगी। नंबर 2, हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी नाकतुल्ला। नाज़रीन, नाकतुल्ला का मानी है अल्लाह की ऊँटनी। ये हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी को कहा गया है। इस ऊँटनी का जिक्र कुरान मजीद फुरकान हमीद की सूरह हूद की आयत नंबर 64 में किया गया है। नाकतुल्ला की इजाफत से मुराद शर्फ व इज्जत है, जैसा कि मस्जिद को बैतुल्ला कहा जाता है कि वो ऊँटनी भी मोजिज़ा व निशानी के तौर पर मुकर्रर की गई थी। रिवायात के मुताबिक वो हजरत सालेह अलैहिस्सलाम का मोजिज़ा था और वो सबके सामने एक पहाड़ी से बरामद हुई थी। कौम ने कहा था कि अगर आप अल्लाह के नबी हैं तो इस पहाड़ी से एक ऊँटनी निकाल कर दिखाएं जो बाहर आकर बच्चा पैदा करे। तो अल्लाह के हुक्म से वैसा ही हुआ, मगर कौम ने उस ऊँटनी को कत्ल कर दिया था, इसलिए उन पर अल्लाह का अजाब नाजिल हुआ। नाज़रीन, कहा जाता है कि वो ऊँटनी भी जन्नत में जाएगी। नंबर 3, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का बछड़ा। नाज़रीन, रिवायात के मुताबिक हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बारगाह में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के 2 फरिश्ते तशरीफ लाए और वो दोनों इंसानों की शक्ल में थे। उन्होंने आकर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उनके बेटे की बशारत दी और हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कौम पर अजाब नाजिल होने का हुक्म सुनाया। चूंकि वो दोनों फरिश्ते इंसानों की सूरत में बतौर मेहमान आए थे, इसलिए उनके लिए हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने एक बछड़ा ज़िबा किया कि उनको खाना खिलाया जाए। तो जब खाना पेश किया गया तो उन्होंने कहा कि हम अल्लाह के फरिश्ते हैं और हम ये नहीं खा सकते। नाज़रीन, उस बछड़े के हवाले से बाज़ रिवायात में आता है कि वो भी जन्नत में जाएगा। नंबर 4, हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम का मेंढा। नाज़रीन, जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उनके बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को अल्लाह की राह में कुर्बान करने का हुक्म दिया तो आप अपने बेटे को ज़िबा करने के लिए ले गए। अल्लाह के हुक्म से जब आपने अपनी आंखों पर पट्टी बांधकर हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को ज़िबा करना शुरू किया तो अल्लाह पाक ने उनकी जगह जन्नत से एक मेंढा वहाँ नाजिल फरमाया और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को महफूज फरमाकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कुर्बानी कबूल फरमाई। नाज़रीन, रिवायात के मुताबिक वो मेंढा जो हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम की जगह जन्नत से भेजा गया था, वो चूंकि आया भी जन्नत से था, इसीलिए वो कल बरोज़ क़यामत जन्नत में दाखिल किया जाएगा। नंबर 5, मूसा अलैहिस्सलाम की गाय। नाज़रीन, इस गाय का जिक्र कुरान मजीद फुरकान हमीद में बड़ी तफसील के साथ मौजूद है। सूरह बकरा इसी गाय के नाम पर है।
بنی اسرائیل کے لوگوں نے ایک قتل کر دیا تو موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے ان کو ایک موٹی تازی پیلی گائے ذبح کرنے کو کہا اور اس کے گوشت کا ٹکڑا لاش پر مارا گیا۔ اس شخص نے زندہ ہو کر قاتل کا نام بتایا اور پھر مر گیا۔ ناظرین، جو مخصوص گائے ذبح کی گئی تھی وہ جنت میں جائے گی۔ نمبر 6، حضرت یونس علیہ السلام کی مچھلی۔ ناظرین، حضرت یونس علیہ السلام اپنی قوم کو عذاب نازل ہونے کا بتا کر وہاں سے چلے گئے۔ راستے میں ایک کشتی میں سوار ہوئے تو طوفان آ گیا اور کشتی ڈوبنے لگی۔ ان لوگوں کا یہ رواج تھا کہ اگر کشتی میں کوئی غلام بھاگا ہوا بیٹھ گیا ہو تو کشتی ڈوب جاتی ہے۔ کشتی والوں نے کہا، لگتا ہے کشتی میں کوئی غلام اپنی قوم سے بھاگا ہوا ہے، اسے سمندر میں ڈال دو۔ قرعہ ڈالا گیا تو 3 مرتبہ حضرت یونس علیہ السلام کا نام آ گیا۔ آپ کو لوگوں نے سمندر میں پھینک دیا تو اللہ نے ایک مچھلی کو حکم دیا کہ میرے نبی کو نگل لو اور یہ تمہاری خوراک نہیں، اسے اپنے جسم کے اندر محفوظ کر لو۔ ناظرین، روایات کے مطابق آپ اس مچھلی کے پیٹ میں 40 دن تک زندہ رہے۔ بعض روایات میں 3 دن بھی لکھا ہوا ہے، مگر جس مچھلی نے آپ کو پیٹ میں محفوظ رکھا اس مچھلی کے حوالے سے روایات میں آتا ہے کہ وہ کل بروز قیامت جنت میں داخل کی جائے گی۔ نمبر 7، حضرت عزیر علیہ السلام کا گدھا۔ ناظرین، حضرت عزیر علیہ السلام اللہ رب العزت کے نبی تھے۔ آپ کو بخت نصر نے قید کر لیا۔ جب آپ بخت نصر کی قید سے واپس اپنے ملک فلسطین گئے تو آپ کے ساتھ ایک گدھا تھا۔ اللہ رب العزت نے آپ کا اور آپ کے گدھے کا ذکر قرآن مجید فرقان حمید کی سورہ بقرہ میں ارشاد فرمایا۔ ناظرین، اس گدھے کے حوالے سے بھی روایات میں آتا ہے کہ وہ بھی حضرت عزیر علیہ السلام کے ساتھ نسبت کی وجہ سے کل بروز محشر جنت میں داخل کیا جائے گا۔ نمبر 8، حضرت سلیمان علیہ السلام کی چونٹی۔ ناظرین، اس چونٹی کا ذکر قرآن مجید فرقان حمید میں بڑی تفصیل کے ساتھ موجود ہے، بلکہ اللہ رب العزت نے اس چونٹی کے حوالے سے پوری سورت سورہ نمل نازل فرمائی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام لشکر لے کر جا رہے تھے کہ راستے میں چیونٹیوں کا بل تھا۔ چیونٹیوں کے سردار نے باقی چیونٹیوں سے کہا کہ سلیمان کا لشکر آ رہا ہے، اپنی اپنی بلوں میں داخل ہو جاؤ، ایسا نہ ہو کہ تم کچل دی جاؤ۔ حضرت سلیمان علیہ السلام وہاں پہنچے، اس چونٹی کو ہتھیلی پر رکھ کر اس سے کلام کیا۔ اس چونٹی نے اللہ کے نبی حضرت سلیمان علیہ السلام سے کلام کیا۔ وہ کلام قرآن مجید میں بڑی تفصیل کے ساتھ موجود ہے۔ ناظرین، اس چونٹی کی اللہ کے نبی حضرت سلیمان علیہ السلام کے ساتھ نسبت کی وجہ سے کل بروز محشر اس چونٹی کو بھی جنت میں داخل کیا جائے گا۔ نمبر 9، سلیمان علیہ السلام کا ہدہد۔ ناظرین، حضرت سلیمان علیہ السلام پوری دنیا کے حاکم اور حکمران تھے اور بادشاہ تھے، اور آپ کا حکم تمام انسانوں بلکہ چرند پرند پر بھی چلتا تھا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے پیغام رسانی اور پانی تلاش کرنے کے لیے ایک پرندہ ہدہد مقرر کر رکھا تھا جو آپ کے ساتھ چلتا تھا، اور جہاں بھی آپ جاتے تھے وہ پانی تلاش کیا کرتا تھا۔ اس ہدہد کے حوالے سے بھی کہا جاتا ہے کہ وہ بھی اللہ کے رسول اور نبی کے ساتھ نسبت کی وجہ سے کل بروز محشر جنت میں داخل کیا جائے گا۔ نمبر 10، اصحاب کاف کا کتا۔ ناظرین، اصحاب کاف کے کتے کے حوالے سے بہت سی روایات میں آتا ہے کہ وہ بھی جنت میں داخل کیا جائے گا۔ اصحاب کاف جب دقیانوس سے بھاگ کر دوسرے ملک گئے تو ان کے ساتھ ایک کتا بھی تھا جو ان کے پیچھے پیچھے جا رہا تھا۔ روایات میں آتا ہے کہ اصحاب کاف نے کافی کوشش کی کہ وہ کتا ان کا ساتھ چھوڑ دے، مگر اس کتے نے اصحاب کاف کا ساتھ نہیں چھوڑا۔ ان کو ڈر تھا کہ یہ کتا بھونکے گا اور ہم پکڑے جائیں گے، مگر وہ کتا خاموشی سے ان کے ساتھ چلتا رہا، اور جس غار میں وہ سوئے رہے وہ کتا اس غار کے دھانے پر سو گیا، اور ان اصحاب کاف کے ساتھ وفاداری کی وجہ سے اس کتے کو تاریخ میں کافی مقام حاصل ہے، اور اس کے حوالے سے روایات میں آتا ہے کہ وہ کتا بھی کل بروز محشر جنت میں داخل کیا جائے گا۔
ناظرین، جنت میں داخل کیے جانے والے جانوروں کے حوالے سے کسی بھی حدیث یا مستند دلیل کے ساتھ یہ بات موجود نہیں کہ واقعی یہ سب جانور جنت میں داخل کیے جائیں گے، بلکہ روایات کو جوڑ کر یہ بات واضح کی گئی ہے کہ بعض جانور جیسا کہ 10 جانور جن کا ذکر ہم نے آپ کے سامنے کیا، ان کو کل بروز محشر جنت میں داخل کیا جائے گا۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔